بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون صدق اللہ العظیم. محترم بزرگوں اور دوستو، یہ سورہ اعراف ہے جس کا 9واں رکوع جس کی ابھی تلاوت کی گئی ہے، آیت نمبر 65 سے 69 تک. ان آیات میں اور اس رکوع میں ایک پیغمبر ہیں حضرت ہود علیہ السلام، ان کا ذکر اس میں آیا ہے اور ان کی قوم عاد کہلاتی ہے. جیسا کہ اس سے پہلے حضرت نوح علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ آیا، پھر ان کی قوم کا تذکرہ آیا، قوم نے نہیں مانا تو عذاب کا ذکر آیا. اسی طرح حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم عاد تھی. ان کو بھی حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت سمجھایا، بہت بجھایا، بہت محنت کی، بہت نصیحتیں کی، بتایا کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں، تمہاری بھلائی کے لیے آیا ہوں، امانت دار ہوں، وغیرہ وغیرہ. لیکن قوم نے مان کر نہیں دیا.
बल्कि उनको सताया, उनको बुरा भला कहा। बुरा भला तो कह ही रहे थे, उनको ये कहने लगे तुम बहुत परले दर्जे के बेवकूफ़ आदमी हो। नाउज़ुबिल्लाह, हमको हमारे बाप दादा के मजहब से अलग कर रहे हो, इसलिए तुम बेवकूफ़ हो। और तुम जो दावा कर रहे हो कि मैं अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ रसूल हूँ, तो इसमें भी हम लोग तुमको झूठा समझते हैं, झूठे भी हो। जाहिर है किसी पैगंबर को बेवकूफ़ कहना, जबकि पैगंबर अपनी पूरी कौम में सबसे ज़्यादा अक्ल वाला होता है, उसको बेवकूफ़ कहना, फिर पैगंबर अपनी कौम में सबसे ज़्यादा सच बोलने वाला होता है, उसको झूठा कहना, ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है। और लबो लहजा की तलखी भी उसमें शामिल। तो ये तकलीफ देह बात, लेकिन ये पैगंबर ये बहुत ही नेक तबीयत और शरीफ हुआ करते हैं। कभी भी उनकी बेवकूफ़ी का जवाब सख्ती से नहीं देते, उनके झुटलाने का जवाब सख्ती से नहीं देते। चुनांचे कुरान ने यहाँ पर उनके कहने के बदले में पैगंबर ने जो जवाब दिया उसको भी बयान किया। ऐसा जवाब दिया पैगंबर ने जैसे पैगंबर ने अपने कौम की बात सुनी ही नहीं। कौम ने बेवकूफ़ कहा, इन्होंने सुना ही नहीं। कौम ने झूठा कहा, इन्होंने सुना ही नहीं। इसलिए कि इन्होंने जवाब में ये नहीं कहा कि तुम बेवकूफ़ हो, जवाब में ये नहीं कहा कि तुम झूठे हो, जबकि पैगंबर इसको जान रहे हैं कि ये लोग बेवकूफ़ी में ये बात कह रहे हैं, जे हालत में ये बात कह रहे हैं, नासमझी में कह रहे हैं। ये सब जानते हुए भी उन्होंने जवाब में ऐसा कुछ नहीं कहा, बस ये कहा कि मैं अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ रसूल हूँ और तुम्हारे दरमियान मैं पैदा हुआ, तुम्हारे ही दरमियान पला बढ़ा, तुम लोग आज तक मुझे देख रहे हो। मैं तुम्हारे दरमियान अमानतदार से मशहूर हूँ और तुम्हारे लिए इखलास से, खैरखाही से नसीहत करता हूँ, ये तुम लोग देख रहे। मुख्तसर मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मुख्तसर इसका वाक़या तज़किरा कर दूँ। गले में ठंडक लग गई है, बोलने में तकलीफ़ हो रही है, तो मैं चाहता हूँ कि मुख्तसर बोलूँ। अल्लाह ताला इसमें कामयाबी अता फरमाए। ये हज़रत हूद अलैहिस्सलाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बाद ये दुनिया में तशरीफ़ लाए और अरब के ही अंदर मुल्क अरब ही में जो इस वक्त यमन का इलाका कहलाता है, उस तरफ इनके लोग आबाद थे। वहाँ पे इन्होंने खूब मेहनत की। इनकी जो कौम थी, कौम आद, अल्लाह ताला ने उनको हर तरह की नेमतों से नवाजा था। इस कौम को हर तरह की नेमतों से नवाजा था। बड़ी सरसब्जी और शादाबी थी, बहुत कुछ था, और जिस्मानी एतबार से बहुत ही कुव्वत अता फरमाई थी, बड़ी ताकत अता फरमाई थी। उनके बारे में रिवायात में आता है कि उनके जिस्म की लंबाई, जो उसमें लंबे लंबे लोग थे, उनके जिस्म की लंबाई 100 गज की थी, 100 हाथ की थी। अब आप सोच सकते हैं कितने लंबे, और उसी हिसाब से उनके जिस्म की चौड़ाई। तो इस कदर लंबे चौड़े, लेकिन अपनी ताकत पर उनको बड़ा नाज था। सब पे जुल्म करते, अपनी ताकत से बहुत जुल्म करते। और उनके पैगंबर उनको यही समझाते, अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, और जुल्म मत करो। इसी पे उनका ज्यादा जोर था, जुल्म मत करो, अपनी ताकत के नशे में चूर मत हो।
मगर वो लोग कहते थे मन अशद्दु मिन्ना कुव्वा, हमसे ज्यादा ताकतवर कौन है, मैं तो जो चाहूं कर लूं। ये ताकत का नशा था और ताकत के नशे में पहाड़ से बड़ी बड़ी चट्टान उठा उठा कर अपना घर बनाते थे। कहा जाता है कि उस जमाने में एक आदमी जितना बड़ा पत्थर उठा लेता था, इस जमाने के लोग 50 आदमी मिलके भी नहीं उठा सके। इतनी इतनी ताकत थी। इस ताकत पे उनको बड़ा नाज था, लेकिन पैगंबर की बात नहीं मानते, इनकार करते, झुटलाते। ये समझाते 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 थक गए। आखिरकार अल्लाह ताला ने उनको समझाने के लिए उन पर से बारिश बंद कर दी। पूरा साल गुजर गया, बारिश नहीं हुई। 2 साल गुजर गए, बारिश नहीं हुई। तीसरा साल आ गया, तीसरा साल भी चला गया, बारिश नहीं हुई। जाहिर है कि जितनी खेतियां थी सब बर्बाद हो गई, जितने दरख्त थे सब सूख गए, सब नदियां सूख गई। पीने के लिए भी पानी मुश्किल हो गया। ये एक अजाब था गोया। जब सब परेशान हो गए, वो और उनके जानवर, हर तरह की परेशानी जब आ गई, मगर ताकत पे अभी भी नाज था, तो वो मजबूर होकर उस जमाने के दस्तूर के मुताबिक, उस जमाने का तरीका था, जब कोई बड़ी मुसीबत आती तो सब लोग खाना काबा जाते और वहां जाकर के रो रो के दुआएं मांगते और उनकी दुआएं कबूल होती। ये उस जमाने का ये तरीका था, दस्तूर था। और ये जो दुआ होती, दुआ मांगने वाले, ईमान वाले भी दुआ मांगते, जो ईमान नहीं लाए रहते वो भी दुआ मांगते। सबका यही अकीदा था कि खाना काबा जाकर दुआ करेंगे तो दुआ कबूल हो जाएगी। सब लोग मिलके, चुनांचे 70 आदमी वफ़द की शक्ल में तैयार किए गए और 70 आदमी को भेजा गया कि आप लोग जाइए, खाना काबा में जाके पूरी कौम के लिए दुआ कीजिए। 3 साल से बारिश नहीं हो रही है, खाना पीना अब मुश्किल हो गया, कहत पड़ गया है, बहुत सख्त हालात हैं। तो ये लोग गए। इन्हीं के खानदान के, इन्हीं के कबीले के कुछ लोग मक्का में रहते थे, उनके यहाँ जाके ठहरे। उन्होंने मेहमान नवाजी की, बहुत अच्छी मेहमान नवाजी की, अच्छा खिलाया, अच्छा पिलाया। ये लोग इतने दिन के भूखे, इतने दिन के परेशान हाल, इनके जीव आया कि यहीं रह पड़ो, कहाँ उधर जाओगे, वहां तो बड़ी परेशानी है। बस वहीं क्या रह पड़े, वहीं आराम से खाते और जिनके यहाँ मेहमान थे वो खिलाता। वक्त गुजरता रहा, 1 महीना गुजर गया। चूंकि ये रिश्तेदार था उन लोगों का जिनकी तरफ से ये भेजे गए थे, इसको परेशानी थी कि ये लोग आए हैं दुआ करने के लिए और यहां पड़ गए हैं, यहां से सरकते ही नहीं। 1 महीना पड़े रह गए। सोचा कि कैसे इनसे कहूं, मैं मेजबान हूं, मेजबान होके कुछ कहना अच्छा नहीं लगता, कह ही नहीं पाते बेचारे, बड़े परेशान। सोचा कि अगर ये भी कहूं कि भाई चलो दुआ के लिए जाओ, तो भी ये लोग समझेंगे वो अब खिलाना नहीं चाहता, हमको वापस करना चाहता। ये सोच के बेचारे कहते नहीं कुछ। बहुत ही गौर फिक्र करके ये जहन में उनके बात आई। उनके यहाँ 2 बांधियां थी गाना गाने वाली। वो लोग उनका गाना भी रोज सुनते थे, उनसे कहते गाओ। तो इन्होंने कुछ अशार बनाए, जिन अशार में इस तरह का मजमून था कि वहां के लोग मर रहे हैं भूख से, प्यास से, तुम लोग उनकी दुआ के लिए आए हो और अब तक तुम लोग दुआ नहीं कर रहे हो, उनके लिए दुआएं करो। इस तरह का मजमून था। जब उन गाने वालियों ने इसको गाया तो उनको एहसास हुआ कि अच्छा बात तो सही है, अब हम लोग को चलना चाहिए। उन लोगों ने गुफ्तगू की आपस में, अब चलो। उनमें एक शख्स था जो ईमान ला चुका था मगर जाहिर नहीं करता था, इसलिए कि ऐसे हालात नहीं थे। तो उस दिन मजबूर होकर उसने जाहिर किया, कहा कि सुनो, दुआ करने तो जा रहे हो, बारिश नहीं होगी उस वक्त तक जब तक कि तुम अपने नबी को मान नहीं लोगे। ये एक सच्ची बात थी जो उसने जाहिर कर दिया।
تو ان لوگوں نے کہا اچھا یہ بات ہے، اس کو مت لے چلو، اس کو الگ کرو، یہ بدل گیا، ہم لوگوں سے نکل گیا، اس کو الگ کرو۔ اس کو الگ کر دیا اور وہ سب کے سب پہنچے مکہ مکرمہ خانہ کعبہ دعا کرنے کے لیے۔ یہ تیزی سے ان سے پہلے پہنچ گیا دوسرے راستے سے، اور جا کر کے اس نے دعا شروع کی، یا اللہ میری قوم نے مجھے الگ کر دیا، میں اب ان کے ساتھ نہیں ہوں، میں تنہا اپنے لیے دعا کر رہا ہوں، وہ لوگ کیا دعا کریں گے میں نہیں جانتا، میں ان سے الگ ہوں، مجھے بچا دیجئے۔ اس نے تو یہ دعا کی، اور ان لوگوں نے جا کے دعا کی کہ ہماری قوم نے ہم کو بھیجا ہے تو قوم کو بہت دن سے خشکی ہے، آپ بادل بھیج دیجئے، بادل بھیج دیجئے۔ یہ دعا کرتے رہے قوم کے لیے۔ اس زمانے کے حالات کے اعتبار سے چونکہ بہت تھوڑے سے لوگ تھے دنیا میں، طوفان نوح میں سب ہلاک ہو گئے تھے، یہ تھوڑے سے لوگ تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے اس زمانے کے قانون کے حساب سے 3 رنگ کے بادل بھیجے، دعا قبول ہو جاتی تھی۔ اس زمانے میں لوگ جو دعا کرتے تھے خانہ کعبہ جا کے قبول ہو جاتی تھی۔ 3 رنگ کے بادل بھیجے، ایک بادل سیاہ تھا کالا، ایک سرخ تھا لال، اور ایک سفید، 3 بادل تھے۔ اور آواز آئی آسمان سے یہ 3 بادل ہیں، تم ان میں سے جس کو چاہو چن لو۔ ان لوگوں نے دیکھا، جو ان کا سردار تھا اس نے چن لیا کالا بادل، یہ سوچ کے کہ کالے بادل میں زیادہ بارش ہوتی ہے، زیادہ پانی اس میں ہے، اس کو چن، بس اس نے چن لیا یہ کالا جو بادل ہے، اس کو ہم نے چن لیا، اس کو میری قوم کے لیے بھیج دیجیے یا اللہ۔ بس بھیج دیا۔ اب وہ یہ لوگ چلے، بادل بھی چلا، اپنی قوم کے پاس پہنچے، بادل بھی پہنچ گیا۔ حقیقت میں چونکہ یہ لوگ ایمان لائے نہیں تھے، اور ایمان نہ لانے کے بعد اپنے نبی کو جھٹلا بھی رہے تھے، تو رحمت کی بارش ہوتی کہاں سے؟ تو بادل جب آنے لگا، قوم کے لوگوں نے دیکھا، بڑا خوش ہوئے، بادل آیا، 3 سال تک ہم لوگوں نے دیکھا ہی نہیں، بہت خوش کہ آ رہا ہے بادل، اب یہ برسے گا، اب ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلیں گی، اب سب کچھ تر و تازگی آئے گی۔ لیکن حقیقت میں اس میں عذاب تھا۔ اب اس بادل سے کوئی بارش نہیں، بہت تیز ہوا چلی، طوفان، بہت تیز ہوا، اور اس ہوا میں شدت تھی، طاقت تھی، اور شدید قسم کی سردی تھی، شدید سرد ہوا، بہت سرد۔ تو ہوا میں سردی بھی تھی، شدت بھی تھی، تیز رفتاری بھی تھی، ایسی رفتار تھی کہ اس زمانے میں بھی لوگ اس کو ناپ نہیں سکتے تھے کہ کس رفتار کی ہوا ہے۔ تو حضرت ہود علیہ السلام اپنے ماننے والے لوگوں کو لے کر ایک جھوپڑی میں بیٹھ گئے۔ اتنی بڑی جھوپڑی بنا لی گئی تھی جس میں سب لوگ آ جائیں، اس میں لے کے بیٹھ گئے۔ اور ان لوگوں نے دیکھا کہ اچھا یہ ہوا جو چل رہی ہے تو جانوروں کو جس پہ بوجھ لدا ہوا ہے، اس پوری اونٹنی کو، بوجھ لدے ہوئے اونٹنی کو ہوا اڑا کے اوپر لے جاتی، اس طرح جیسے روئی اڑتی ہے، اس طرح اڑا کے اوپر لے جاتی اور لا کر کے پٹک دیتی زمین پہ، اس چھترا جاتا بالکل۔ یہ سب ڈر گئے کہ بہت تو سخت چیز آ گئی، ڈر کے جلدی جلدی سب گھر کے اندر گھس گئے، گھر کے دروازے بند کر لیے۔ اور ان کا گھر بڑی بڑی چٹانوں کا گھر تھا، بڑا اطمینان تھا کہ گھر میں گھسنے کے بعد ہوا کیا کر سکے گی، لیکن وہ ہوا، وہ تو عذاب والی ہوا تھی، اتنی شدت کی ہوا تھی، اتنی شدت کی ہوا تھی کہ کیا دروازہ اور کیا پتھر کا گھر سب کو اکھاڑ پھینکا۔ قرآن کریم میں موجود ہے 7 لیال و 8 ایام حسوما، 7 رات تک وہ ہوا چلتی رہی مسلسل، اور 8 دن تک، 7 رات 8 دن، بدھ کے دن صبح سے یہ ہوا شروع ہوئی اور اگلے دن بدھ کی شام تک چلتی رہی۔ اتنی لمبی اس ہوا نے کیا کیا، یہ بڑے بڑے ڈیل ڈول والے، بڑے بڑے طاقت والے، جن کو بڑا ناز تھا، اپنی طاقت پہ بہت غرور تھا،
ہوا اس کو اڑا کے لے جاتی، لا کے پٹک دیتی، ان کا سر الگ ہو جاتا اور جسم عجیب حال میں ہو جاتا۔ اس طرح ایک ایک کر کے جو جہاں بھی چھپا، جس بھی مضبوط سے مضبوط گھر میں چھپا، وہاں وہ ہوا پہنچی اور اس کو اکھاڑ کے پھینک دیا۔ حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کے ساتھ جس جھوپڑی میں تھے، اس میں یہ ہوا بہت ہی ہلکے انداز سے جاتی اور ان کو آرام پہنچاتی، سکون پہنچاتی یہی ہوا، اور دوسرے لوگوں کو اٹھا اٹھا کے پٹکتی، یہاں تک کہ اس قوم کا ایک آدمی نہیں بچا۔ قرآن نے کہا کہ ہم نے ان کی جڑ ختم کر دی، جو نہ ماننے والے تھے ان کو جڑ سے ختم کر دیا۔ یہ ہے بہت ہی مختصر طور پر ہم نے قوم عاد کا تذکرہ کیا۔ اس میں ہمارے لیے یہ سبق ہے کہ نافرمانی پر اگر انسان اڑا رہے تو ایک نہ ایک دن عذاب اس کو آئے، اور جس دن سے مان لے اس دن سے کامیابی اس کے لیے ہے۔ یہ بہت ہی مختصر بات ہے۔ آج بھی ہم لوگوں کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں اپنے آپ کو لگا دے، اپنی سوچ کو صحیح کر لے، اپنی نیت صحیح کر لے۔ نیت صحیح ہو جائے گی، سوچ صحیح ہو جائے گی تو اللہ تعالیٰ ہم کو بھی بچا دیں گے انشاءاللہ۔ اور اگر نیت گڑبڑ رہی، سوچ گڑبڑ رہی تو پتہ نہیں کہ کس طرح ہم ہلاک ہو جائیں، کس پکڑ میں آ جائیں۔ اللہ سے دعا کرتے رہنا چاہیے۔ دعا کر لیجیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھی طرح زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہم صلی علی سیدنا اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد۔ ربنا ظلمنا انفسنا اللہم اعنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ اللہم اعنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک۔ یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دیجیے، ہم سب کی کوتاہیوں سے درگزر فرما دیجیے، اپنی ہر پکڑ سے ہم سب کی حفاظت فرما دیجیے، اپنی ہر پکڑ سے ہم سب کی حفاظت فرما دیجیے۔ اللہ پچھلی قوموں کا آپ نے قصہ سنایا، اسی لیے سنایا کہ ہم بھی نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچا لیں۔ یا اللہ ہم سب کو نافرمانیوں سے بچا دیجیے، ہم سب کو نافرمانیوں سے بچا دیجیے، ہر برائی سے بچا دیجیے، ہر فرما برداری میں لگا دیجیے۔ جن جن لوگوں نے دعا کی درخواست کی ہے، جن مقاصد کے لیے کی ہے، ان کے جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرما، بیماروں کو شفاء کلی عطا فرما دیجیے، بیماروں کو شفاء کلی عطا فرما دیجیے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا لا الہ الا اللہ وحدہ